بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. میں ہوں آپ کا میزبان مراد علی شاہ. حاضر ہوں ایک نئے پروگرام کے ساتھ. آج ہم آپ کو دکھائیں گے کالو خان گاؤں کی مویشی منڈی قربانی کے جانور. دکھاتے ہیں آپ کو. جی کالو خان گاؤں اور یہ اس کا مویشی منڈی قربانی کے جانور. یہ بکرے آئے ہوئے یہ بہت سارے لوگ آئے ہیں قربانی کے خریداری کے لیے. آگے چلتے ہیں منڈی دکھاتے ہیں آپ. یہ جی کالو خان گاؤں کے اور اڑوس پڑوس گاؤں کے لوگ آئے ہوئے ہیں. کوئی خریدنے کے لیے آئے ہوئے ہیں اور کوئی بیچنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. بہت بڑی منڈی ہے. آگے چلتے ہیں. یہ سارے لوگ آئے ہوئے مویشی منڈی میں. یہ قربانی کے جانور ہے سارے. کافی سارا رش لگا ہوا ہے. عید کو دو دن رہ گئے اور خریداری بھی بہت ہے اور خریدار بھی بہت ہے. یہ بھائی دمبے اور بکرے اور یہ اس کے مالک ہلکا خرسول لم رہا اس تیری اللہ دے دے خرسی کی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ کافی سارا رش لگا ہوا. یہ دیکھیں ماشاء اللہ یہاں پہ اس سے بھی زیادہ رش ہے. یہ لوگ آئے ہیں بھائی قربانی کی خریداری کے لیے. کوئی بکرے خرید رہے اور کوئی بڑے جانور خرید رہے اور رش لگا ہوا ہے کافی سارا. ماشاء اللہ اللہ ان کی قربانی کو قبول کرے. آمین. یہ منڈی کے ایک سیڑ ہے. دوسرا سیڑ بھی دکھائیں گے اور منڈی کے اندر بھی جائیں گے. یہ سارے لوگ آئے ہوئے بڑے بزرگ چھوٹے بچے اور جوان سب کے سب آئے ہوئے. ماشاء اللہ بہت پیارا بکرا. یہ دیکھیں کلر بھی دیکھیں اور بکرے کو دیکھیں. یہ کالو خان گاؤں میں عید کے لیے لگی ہوئی مویشی منڈی. ماشاء اللہ یہاں پہ بھی کافی سارے جانور ہیں اور اندر جا کے منڈی دیکھتے ہیں. یہاں پہ سارے بکرے ملتے ہیں قربانی کے لیے. ماشاء اللہ کافی سارے بکرے آئے ہوئے بہت خوبصورت. کافی سارا رش لگا ہوا ہے یار اور بہت زیادہ گرمی بھی ہے. ماشاء اللہ یہ دیکھیں یہ ساری قربانی کے جانور ہیں اور دمبے. یہ بھینسیں بھی آ گئی. یہ کافی بڑی منڈی ہے اور عید کے لیے کچھ ہی دن رہ گئے اس لیے زیادہ رش ہوتے. رات دیر تک یہ منڈی کھلی رہتی ہے. یہ سارے بکروں والے اور دمبے والے باپاری بیٹھے ہوئے. یہ دیکھیں بہت دور تک سارے قربانی کے جانور نظر آ رہے ہیں. بکرے بھینس اور بیل دوسرے سیٹ پہ اس کو بھی دکھائیں گے آپ کو.
یہ جی کافی سارے بکرے اور کالو خان گاؤں کا مویشی منڈی قربانی کے جانور ہارو رسنگ ہے خیر ضرور ہاں قربانے لڑا گلے وے کا خرسول لڑا گلے وے ہاں خالہ ہے ذرا خولے سار وے در کی یہ بھی سارے لوگ آئے ہیں یہ جی اس منڈی کے آخری سیٹ اور آخری بکرے دوسرے سیٹ پہ جاتے ہیں بھینسوں کا ویڈیو کریں گے دکھائیں گے آپ کو یہ جی ماشاءاللہ بہت پیارے جانور بہت خوبصورت جانور یہ سارے بھینس ہیں یہ بھی قربانی کے لیے آئے ہیں لوگ خریدیں گے اس کو بھی ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ کا ڈر کو لیزن آور دے راوز تیرے اللہ ازالا خرص ہے راوز تیرے اللہ ازالا خرص کی ارپا خبہ ہے باندے مزدور ہے سارا ماشاءاللہ ماشاءاللہ کافی سارے بینس ہیں اور بہت خوبصورت جانور سارے یہ گوشت سے بھرے ہوئے میں دیکھیں یہ کالو خان گاؤں اور اس میں مویشی منڈی قربانی کی جانور بکرے آپ کو دکھا دیئے اور یہ بینسوں کا منڈی ہے سرگان وہ ساتھائی سے گئی کی لگنا ہے ماشاءاللہ بہت یہ پیارے بینس ہیں قربانی کے جانور جو بھی خریدے اللہ اس کی قربانی نصیب کرے اور قبول کرے آمین یہ بہت بڑی منڈی ہے بھائی اور عید کو میرا خیال میں دو دن باقی ہے خریدار بھی بہت اور بیچنے والے بھی بہت یہ جی ماشاءاللہ کافی سارے لوگ آئے ہیں کوئی خرید رہے اور کوئی بیچ رہے بڑے بوڑے جوان بچے سب کے سب آئے ہیں مویشی منڈی میں ماشاءاللہ ماشاءاللہ لگڑی رمضی دار دا اللہ دا لپخہ بے آخر تک یار ماشاءاللہ ادھر بھی کافی سارا رش ہے اور یہ سارے بینسوں کا مویشی منڈی ہے یہ سب کے سب بینس ہیں کٹے قربانی کے لیے آئے ہوئے ماشاءاللہ یہاں پہ بھی کافی سارا رش لگا ہوئے زمارونہ ہے ماتا ٹول دا گلونہ سر زمارونہ سرونہ ہے کولے بدرنگ زمار پکاتا کینی ٹول اللہ پیدا کری دا ماتا گلونہ دی یہ جی ماشاءاللہ یہاں پہ بھی کافی سارے بینس ہیں اور کٹے بھی ساتھ میں یہ کالو خان گاؤں کا مویشی منڈی ہے لوگ کافی سارے آئے ہیں
عید کو دو دن باقی ہے. ماشاءاللہ اب بیل بھی ساتھ میں شروع ہو گئے، دوسرے سیٹ پہ آ رہے ہیں ہم. بکروں کی منڈی بھی دکھا دی اور بھینسوں کی بھی دکھا دی، ابھی بیلوں کو دکھائیں گے. ماشاءاللہ کافی سارا رش لگا ہوا ہے کالو خان گاؤں میں، اور یہ قربانی کے جانور ہے، کوئی خرید رہے کوئی بیچ رہے. یہاں پہ بھی بھینسوں کا بازار ہے بھائی، کافی سارے کٹے اور بھینسیں آئے ہوئے ہیں، یہ قربانی کے لیے لوگ خرید رہے ہیں کالو خان گاؤں میں. اور مویشی منڈی ہے قربانی کے جانور. ماشاءاللہ کافی بڑے جانور کالو خان گاؤں، اور یہ اس میں مویشی منڈی قربانی کے لیے لگتے ہیں، اور قربانی کے جانور یہاں پہ آتے ہیں، لوگ آتے ہیں خریداری کرتے ہیں. یہ جی ہم پھر روڈ پہ نکلنے والے، منڈی ختم ہو گئی، ابھی آگے جائیں گے. یہ جی مویشی منڈی، اور یہ خریداروں کے لیے کھانے پینے کا سامان. روڈ کے دوسرے سیٹ پہ بیلوں کا منڈی، یہ بیل ہے، یہ ساری قربانی کے لیے آئے ہوئے، خرید و فروخت ہو رہا ہے ان کا. یہ روڈ کا دوسرا سیٹ ہے، یہ بھی کالو خان گاؤں میں مویشی منڈی، عید کے لیے قربانی آئے ہوئے سارے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا جانور بیل ہے، قربانی کے لیے لائے ہوئے. وعدہ غستہ کا خرچ ہے، اللہ یہ دل خرچ کی رو پکا بھیا سارا. یہ سارے جانور ہیں. اور یہ انتظامیہ والا، ان کو بھی بہت مشکل ہوتی ہے، گرمی بہت زیادہ ہے، اللہ ان کو ہمت دے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ کافی سارے جانور بہت ہی پیارے لگ رہے، دیکھیں بہت ہی خوبصورت جانور. دادا خرچ لے رہا اس طرح، اللہ یہ دل خرچ کیا رہا. یہ باقی سارے جانور، اور یہ لوگ کوئی خریدنے آئے اور کوئی بیچنے آئے ہوئے. اور یہ جی کھانے پینے کا سامان لگا ہوا ہے مویشی منڈی میں، کافی سارے لوگ آتے ہیں یہاں پہ. آگے روڈ پہ بہت زیادہ رش ہے، میں روڈ کی پچھلی سائڈ پہ آ گیا ہوں. یہ جانور ہے سارے، آگے دیکھیں بہت بڑی منڈی، اندر چلیں گے دکھائیں گے آپ کو. جی جی بیل لے کے آئے ہوئے قربانی کے لیے، یہ بیلوں کی منڈی اس سائڈ پہ لگی ہوئی ہے، ایک ہی گاؤں ہے ایک ہی منڈی ہے، مگر جانوروں کا جگہ بدلی بدلی، اس لیے کہ کافی سارے جانور آئے ہوئے ہیں، ایک ساتھ بھی رہ نہیں سکتے، علیحدہ علیحدہ جگہ بنائی ہوئی ان لوگوں کے لیے. جی جی ماشاء اللہ کافی سارا رش،
اور بہت ہی خوبصورت بیل لائے ہوئے لوگوں نے قربانی کے لیے. سنگ چل رہے لیکن خرچ دے رہا ہوں اس طرح اللہ دل خرچ کیا رہا ہوں. کتا تو سنگ لگا خیال کو اخوا دی خو غو ایمونه وخیلت نظر نکی. یہ جی گالوخان گاؤں کا مویشی منڈی اور یہ بیلوں والا سیڈ بینسوں والا اور بکروں والا سیڈ آپ کو دکھا دیا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ اللہ کا خرچ لم رہا اس تری اللہ دل خرچ کیا اور بخبہ باندھے چتا سو پہ خوشحال ہے. ہاں ماشاء اللہ کافی سارے جانور اور بڑے بڑے جانور اور بہت مہنگے جانور آئے ہوں. یہ جی بہت بڑی منڈی اور کافی سارے لوگ آتے ہیں کافی سارے گاؤں سے. یہ بہت گاؤں کے لوگ یہاں پہ اکٹھے ہوتے ہیں اور عید کے لیے قربانی کے جانور خریدتے ہیں یہاں پہ. یہ سارے جانور ماشاء اللہ بہت پیارے پیارے. اس سیٹ بھی کافی سارے جانور. یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت پیارے پیارے جانور بیل. بہت بڑی منڈی اور شام ہونے والے دیکھتے کہاں تک جاتے ہیں اور کہاں تک آپ کو منڈی دکھاتے ہیں. یہ جی مویشی منڈی اور یہ الگ کا اسٹول لگا کے لیے اللہ تعالیٰ کھول سارو ادھر کی. یہ باقی منڈی بوڑھے جوان بچے بزرگ سب کے سب آئے ہوئے خریداری کے لیے. بہت ہی خوبصورت منڈی بہت ہی پیارے پیارے جانور. یہ جی کالوخان گاؤں اور اس میں لگی ہوئی مویشی منڈی. یہ قربانی کے جانور ہیں ماشاء اللہ کافی سارے جانور ہیں. یہ جو بہت ہی خوبصورت جانور ماشاء اللہ قربانی کے لیے لوگ آئے ہوئے یہ خریدار ہے سارے. یہ جی مویشی منڈی کالوخان گاؤں کی قربانی کے جانور اور یہ لوگ خریداری کے لیے آئے ہوئے. ہاں روڈ خرچہ ہی ہے اللہ دل خرچہ کیا رہو اللہ دل محنت پہ دے کی. یہ جی ماشاء اللہ بہت ہی پیارا جانور کھڑا ہوا ہے سامنے چل کے دکھاتا ہوں آپ کو. یہ بھی بہت خوبصورت ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت خوبصورت جانور. آپ ہائٹ دیکھیں اس کے بہت ہی پیارا جانور. Thank you.
یہ بھی بہت پیارا جانور ہے، بہت ہی خوبصورت خرسول نظر آؤ اس طرح لگا، اللہ دل خرس کیا رہا ہوں. اور یہ باقی جانور اور یہ لوگ خریدار، یہ بہت دور تک منڈی ہے. یہ دیکھیں شام ہونے والا ہے، پروگرام کو یہیں ختم کرتے ہیں. اللہ کرا اس ٹیم جی کا خرچہ ہے کاخلے خالہ دل خرچی کی دولاڑی داری. ماشاء اللہ ماشاء اللہ کلے جناور دے لگا. پروگرام کو ختم کرتے ہیں، ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ، چاہیں گی اجازت، اللہ حافظ.